شرٹ پر تصویر ہو تو نماز کا حکم، اگر شرٹ میں تصویر ہو تو اس سے نماز ہو جائے گی، محمد صالح گھوٹکی سے۔ اگر شرٹ پر سامنے کی جانب جاندار کی تصویر ہے، چہرے کی تصویر ہے، چاہے جانور کی ہو یا انسان کی، اور وہ تصویر بالکل واضح نظر آ رہی ہے، زمین پہ رکھے ہو تو اوپر سے کھڑے ہو کر دیکھیں تو بھی نظر آتی ہو، بالکل واضح تصویر ہو، تو پھر اس میں نماز مکروہ تحریمی ہے، نماز واجب الاعادہ ہے، اس میں نماز نہیں ہوگی، یعنی اس معنی میں نہیں ہوگی کہ دوبارہ لوٹانا واجب ہو جائے گا۔